अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube चैनल बोर्डन शो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको हिंदुस्तान की एक ऐसी मशहूर मारूफ और चिश्ती साबरिया से ताल्लुक रखने वाली हस्ती यानी कि हजरत अलाउद्दीन साबर कलियारी रहमतुल्लाह अलैह की बायोग्राफी, डॉक्यूमेंट्री और हिस्ट्री के रिलेटेड कुछ ऐसी अहम और खास बातें बताऊंगा जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। व्यूअर्स, आज की इस मुख्तसर सी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने YouTube चैनल बोर्डन शो के बहुत से व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स की एक डिमांड पर रोशनी डालना चाहूंगा। बहुत दिनों से मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर मुझसे मेरा WhatsApp नंबर मांग रहे हैं, लेकिन व्यूअर्स अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं या फिर YouTube के रिलेटेड कोई भी बात शेयर करना चाहते हैं तो आप मेरे Facebook पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं, क्योंकि मैं ज्यादातर Facebook पर ही ऑनलाइन रहता हूँ। मेरे Facebook पेज का लिंक आपको मेरी हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी वजह से व्यूअर्स वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और लास्ट तक देखने के बाद अपनी अहम राय और फीडबैक मेरी इस वीडियो और मेरे इस चैनल के रिलेटेड कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. हजरत अलाउद्दीन साबर कलियारी रहमतुल्लाह अलैह इस्लामी तारीख के मुताबिक 19 रब्बीउल अव्वल 592 हिजरी बरोज जुमेरात और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 1196 को अफगानिस्तान के एक छोटे से इलाके हेरात में पैदा हुए। बहुत से लोग हजरत अलाउद्दीन साबर कलियारी का मुकम्मल और असल नाम नहीं जानते। आपका असल नाम अली अहमद और मुकम्मल नाम हजरत ख्वाजा मखदूम अली अहमद अलाउद्दीन साबर कलियारी है। आपके वालिद का नाम हजरत सैयद शाह अब्दुल रहीम और वालिदा का नाम बीबी जमीला खातून था। बीबी जमीला खातून बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर की बड़ी बहन थी। इसी रिश्ते की निस्बत से हजरत अलाउद्दीन बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर के भतीजे भी लगते हैं। इसके अलावा हजरत अलाउद्दीन का सिलसिला नसब अमीरुल मोमिनीन हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब से मिलता है। ये सिलसिला नसब कुछ इस तरह है: हजरत मखदूम अली अहमद बिन सैयद शाह अब्दुल रहीम बिन सैयद सैफुद्दीन अब्दुल वहाब बिन सैयदना गौसुल आजम अब्दुल कदीर जिलानी बिन सैयद अबू साले बिन सैयद अब्दुल्ला अल जिलाई बिन सैयद याहिया जाहिद बिन सैयद मुहम्मद बिन सैयद दाऊद बिन सैयद मूसा बिन सैयद अब्दुल्ला सानी बिन सैयद मूसा अल जॉन बिन सैयद अब्दुल्ला माज बिन सैयद हसन मुसन्ना बिन हजरत इमाम हसन मुजतबा बिन अमीरुल मोमिनीन हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब। रिवायत में मिलता है कि जब हजरत अलाउद्दीन इस दुनिया में तशरीफ लाई यानी कि पैदा हुए तो जिस दाई ने, व्यूअर्स दाई का मतलब नर्स, तो जिस नर्स ने आपको मां के पेट से बाहर निकालकर अपने हाथों में पकड़ा तो कुछ देर बाद उस नर्स के हाथ जलने लगे। हजरत अलाउद्दीन की वालिदा ने नर्स से कहा, मेरे बेटे को वुजू के बगैर ना पकड़ो। इसके बाद उस नर्स ने वुजू किया और वुजू करने के बाद जब उस नर्स ने हजरत अलाउद्दीन को अपने हाथों में पकड़ा तो उसे किसी परेशानी का सामना ना करना पड़ा। रिवायत में मिलता है कि इसके बाद जब हजरत अलाउद्दीन 7 महीने के हुए तो आप अपनी वालिदा का दूध नहीं पीते थे, लेकिन जब आप 1 साल के हुए तो आपने अपनी वालिदा का दूध पीना शुरू कर दिया। हजरत अलाउद्दीन एक दिन अपनी माँ का दूध पीते थे और दूसरे दिन रोजा रखते थे और इस वक्त आपकी उम्र महज 1 साल थी। इसी तरह ये सिलसिला 3 साल तक चलता रहा। हजरत अलाउद्दीन ने जब अपनी जुबान से पहला लफ्ज निकाला तो वो ये था, ला मौजूदा इल्लल्लाह, यानी कि अल्लाह के अलावा और कोई खुदा नहीं। इसके बाद हजरत अलाउद्दीन की उम्र जब 7 साल हुई तो आपके वालिद हजरत सैयद शाह अब्दुल रहीम अल्लाह रब्बुल इज्जत को प्यारे हो गए। कहा जाता है कि हजरत अलाउद्दीन को अपने वालिद की वफात का इतना सदमा पहुंचा कि आपने पूरे 1 साल तक किसी से बात ना की। इसके बाद हजरत अलाउद्दीन जब इस सदमे से बाहर निकले तो आप अपना सारा दिन अल्लाह की याद के लिए रोजे की सूरत में गुजारते थे। कहा जाता है कि हजरत अलाउद्दीन मुसलसल 4 से 5 दिन तक अल्लाह की याद में रोजा रखते थे। सहरी और अफ्तारी के वक्त भी कुछ ना खाते थे और पूरी पूरी रात अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते थे। हजरत अलाउद्दीन ये सब कुछ सिर्फ एक नियत दिल में रखकर करते थे कि किसी तरह मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ जाए और मैं इस दुनिया की गुमराही से पाक हो सकूं। और इस वक्त आपकी उम्र महज 7 साल थी। अब एक अहम सवाल कि हजरत अलाउद्दीन का असल नाम अली अहमद है तो आपको साबिर और कलियारी क्यों कहा जाता है? व्यूअर्स, हजरत अलाउद्दीन के वालिद हजरत सैयद शाह अब्दुल रहीम की वफात के बाद हजरत अलाउद्दीन की वालिदा बीबी जमीला खातून आपको अपने छोटे भाई यानी कि बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर के पास ले आई और कहा, फरीद, आज के बाद तुमने मेरे बेटे की परवरिश करनी है।
میرا بیٹا یتیم ہو گیا ہے، اللہ تمہیں اس کا اجر دے گا۔ اس کے بعد حضرت علاؤدین کی پرورش بابا فرید الدین گنج شکر نے کرنا شروع کر دی۔ جب حضرت علاؤدین کی والدہ بی بی جمیلہ خاتون آپ کو اپنے چھوٹے بھائی یعنی کہ بابا فرید الدین گنج شکر کے پاس چھوڑ کر جا ہی رہی تھی تو آپ نے بابا فرید سے کہا، فرید میرا بیٹا نہ کچھ کہتا ہے یعنی کہ کسی سے بات نہیں کرتا اور نہ کچھ مانتا ہے، تو تم اس کے کھانے پینے کا خیال رکھنا۔ اس کے بعد بابا فرید نے اپنی بڑی بہن بی بی جمیلہ خاتون کے سامنے حضرت علاؤدین کو بلوایا اور فرمایا، ہماری خانقاہ میں 2 وقت لنگر تقسیم ہوتا ہے، آج سے علاؤدین تمہاری یہ ڈیوٹی ہے کہ تم وہاں پر لنگر تقسیم کرو گے۔ یہ کہنے کے بعد حضرت علاؤدین کی والدہ وہاں سے واپس اپنے گھر افغانستان چلی گئیں۔ 12 سال تک حضرت علاؤدین بابا فرید الدین کے پاس علم حاصل کرتے رہے۔ جب 12 سال کے بعد حضرت علاؤدین کی والدہ آپ سے ملنے آئیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ حضرت علاؤدین کے جسم پر گوشت نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ حضرت علاؤدین ہڈیوں کے ڈھانچے کی مانند اپنی والدہ کے سامنے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور سلام کرتے ہیں۔ جب آپ کی والدہ نے آپ کو دیکھا کہ میرے بیٹے کا تو کوئی حال ہی نہیں رہا، آپ نے بابا فرید سے کہا، فرید کیا تم میرے بیٹے کو کھانا نہیں دیتے؟ بابا فرید نے جواب دیا، بہن میں نے تو تمہارے سامنے ہی اس کی ڈیوٹی لنگر خانے پر لگائی تھی اور یہ سوچ کر لگائی تھی کہ یہ بھی وہاں سے جب دل چاہا کھانا کھا لے گا۔ اس کے بعد بابا فرید نے حضرت علاؤدین سے کہا، علاؤدین میں نے جب تمہاری ڈیوٹی لنگر خانے پر لگائی تھی تو تم وہاں سے کھانا کیوں نہیں کھاتے تھے؟ اس پر حضرت علاؤدین نے بہت ہی نرمی سے جواب دیا، میرے مرشد آپ نے مجھے غریب اور مسکین لوگوں میں لنگر تقسیم کرنے کے لیے کہا تھا، آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم خود بھی وہاں سے کھانا کھا لینا۔ اس وجہ سے میں نے 12 سال سے اس لنگر خانے سے روٹی کا ایک ٹکڑا بھی نہیں کھایا، صرف لنگر تقسیم ہی کرتا رہا ہوں۔ بابا فرید بہت حیران ہوئے اور کہا، علاؤدین تو تم 12 سال تک کیا کھاتے رہے ہو؟ اس پر حضرت علاؤدین نے جواب دیا، مرشد 4-5 دن تک تو میں کچھ نہیں کھاتا تھا، لیکن 4-5 دن بعد جب بھوک لگتی تو میں پاس کے جنگل کی طرف نکل جاتا اور اللہ رب العزت کے پیدا کردہ درختوں کے پتے کھا کر گزارا کرتا تھا۔ اس کے بعد بابا فرید کی زبان سے نکلا صابر یعنی کہ صبر کرنے والا۔ اس دن کے بعد سے حضرت علاؤدین صابر کلیاری رحمت اللہ علیہ کے نام کے ساتھ صابر بولا جانے لگا۔ اگلا سوال کہ آپ کو کلیاری کیوں کہا جاتا ہے؟ حضرت علاؤدین نے اپنی زندگی کے آخری لمحات جس جگہ پر گزارے اس جگہ کا نام کلیار شریف ہے۔ اسی جگہ کی نسبت سے آپ کے نام کے ساتھ کلیاری بولا جاتا ہے اور اسی طرح پوری دنیا آپ کو حضرت خواجہ علی احمد علاؤدین صابر کلیاری رحمت اللہ علیہ کے نام سے پکارتی ہے۔ اس کے بعد حضرت علاؤدین رات ہو یا دن، صبح ہو یا شام، ہر وقت اللہ رب العزت کا ذکر کیا کرتے تھے اور اسی ذکر سے آپ کے دل کو سکون ملتا تھا۔ آپ نے اپنا زیادہ تر وقت لنگر خانے میں ہی گزارا اور وہیں پر اپنا خجرہ بھی بنا لیا تھا۔ روایت میں ملتا ہے کہ ایک دن حضرت بابا فرید خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی بابا فرید اور حضرت علاؤدین کو لے کر نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلے جاتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علاؤدین کو دیکھتے ہیں تو فرماتے ہیں، ھذا ولی اللہ، یعنی کہ حضرت علاؤدین اللہ کے ولی ہیں۔ جب صبح ہوئی تو بابا فرید نے حضرت علاؤدین کو ایک اونچی جگہ پر بٹھایا اور امامہ آپ کے سر پر باندھا، پھر کہا، میں علاؤدین کو اپنا خلیفہ مقرر کرتا ہوں اور جتنے تبرکات ہیں چشتیہ سلسلے کے علاؤدین کو عطا کرتا ہوں، میں علاؤدین کو کلیار کی خلافت عطا کرتا ہوں۔ اسی طرح 17 محرم 623 ہجری کو حضرت علاؤدین کو بابا فرید کا خلیفہ مقرر کر دیا گیا۔ اس کے بعد آپ کلیار چلے گئے اور پوری زندگی اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہے۔ لوگوں کو جب معلوم ہوا کہ یہاں پر کوئی ولی اللہ آیا ہے تو روزانہ لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد آپ سے ملنے اور آپ کے علم سے فیض یاب ہونے کے لیے آپ کے دیدار کو آتی۔ حضرت علاؤدین کے سچے مرید شمس الدین ترک پانی پتی تھے۔ انشاءاللہ میں بہت جلد حضرت شمس الدین ترک پانی پتی کی ہسٹری پر بھی ایک ویڈیو آپ کی زیر خدمت پیش کروں گا۔ حضرت علاؤدین کے پیر و مرشد کا نام بابا فرید الدین مسعود گنج شکر تھا۔ ویورز میں پہلے ہی بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی ہسٹری پر ایک ویڈیو بنا چکا ہوں جسے محض 7 دن میں 50,000 سے بھی زیادہ لوگ دیکھ چکے ہیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھنا چاہیں تو اس ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن اور اس ویڈیو کے لاسٹ میں مل جائے گا۔
حضرت خواجہ علی احمد علاؤ الدین صابر کلیاری رحمۃ اللہ علیہ اسلامی تاریخ کے مطابق 13 ربیع الاول 690 ہجری اور انگریزی تاریخ کے مطابق 23 مارچ 1291 کو کلیار شریف میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو ان پاک لوگوں کی طرح اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک، سچا اور ایک مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ میں بہت جلد حضرت خواجہ مخدوم علی احمد علاؤ الدین صابر کلیاری رحمۃ اللہ علیہ کی مکمل ڈاکومنٹری آپ کی خدمت میں حاضر کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ ویورز، اسی طرح ہماری آج کی ویڈیو جو کہ یوٹیوب چینل بہوٹنشا کی طرف سے حضرت خواجہ مخدوم علی احمد علاؤ الدین صابر کلیاری رحمۃ اللہ علیہ کی ہسٹری پر بنائی گئی ختم ہوئی۔ اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہو تو محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کومنٹ میں اپنی رائے دے کر ضرور کیجیے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرا یوٹیوب چینل بہوٹنشا سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔